بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبی۔ آندھی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ مبارکہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بادل اور آندھی دیکھتے تو پریشانی کے اثرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر محسوس ہوتے تھے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ بادلوں کو دیکھتے ہیں تو اس امید پر خوشی مناتے ہیں کہ بارش ہوگی، اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجسمہ اضطراب اور بے چینی بنے ہوئے ہوتے ہیں اور چہرہ انور سے ناپسندیدگی کے اثرات محسوس ہو رہے ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، میرے لیے اس امر کا اہتمام رکھنے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ اس میں عذاب نہیں۔ ایک قوم کو آندھی کے ساتھ عذاب دیا گیا اور ایک قوم نے عذاب دیکھا تو کہا، یہ سامنے نظر آنے والا بادل ہے جو ہم پر برسے گا اور خوشحالی ہوگی، لیکن وہ عذاب الہی تھا جس نے ان کو نیست و نابود کر دیا۔ بزاز اور طبرانی نے حضرت عثمان بن ابی عاص رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ جب شدید آندھی چلتی یا شمال کی طرف سے ہوا چلتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا رب کے حضور مانگتے، اللہم انی اعوذ بک من شر ما ارسل فیہا۔ بخاری مفرد الاداب سے نقل کر رہا ہوں۔ وما توفیقی الا باللہ۔